الحمد لله الذي هدانا للإسلام وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وشفيعنا وحبيبنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلوات الله تبارك وتعالى عليه وعلى آله وأصحابه وذرياته وأهل بيته وأهل طاعته وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان صدق الله مولانا العظيم. اللہ سبحانہ و تعالی اس وقت ہمارے جمع ہونے کو، کہنے سننے کو، آپ کے لیے، میرے لیے، دنیا آخرت میں اللہ کی رضا کے حاصل ہونے کا ذریعہ بنا دے رہے ہیں. میرے مسلمان بھائیوں، بہت ساری قرآن کی، حدیث کی باتیں ہیں جو میں آپ کو بیان کر سکتا ہوں، لیکن جس پس منظر میں آج کا میرا یہ سفر ہوا ہے، میرے دل پر، دماغ پر اس کے بڑے گہرے اثرات ہیں. میں چاہتا ہوں کہ اسی کو سامنے رکھ کر کے میں آپ کی خدمت میں کچھ باتیں عرض کروں. مدرسے کے دن ہوتے ہیں، پڑھائی کے دن ہوتے ہیں، تو عام طور پر ہم لوگ سفر میں نہیں نکلا کرتے، لیکن بعض مرتبہ دینی تقاضا ایسا ہوتا ہے کہ تعلیم کی قربانی دے کر آنا بھی ہم گوارا کر لیتے ہیں. تقریباً 2.5 سال پہلے، 2016 کے جنوری کے مہینے میں، آپ کے پالن پور شہر میں ایک پروگرام اسی طریقے کا ہوا تھا. جگہ تو مجھے یاد نہیں ہے کون سی جگہ تھی. اس وقت اسی طرح اتوار کے دن حاضری ہوئی تھی، اور
16, 17 और ये 18, 2018 सितंबर के महीने में फिर से इसी मौजू के इनवान से मदरसे के दिनों में ये सफ़र हुआ। मेरे मुसलमान भाइयों, मैं एक सही बात आपसे अर्ज़ करूं, अल्लाह ताला ने मेरे और आपके प्यारे चहीते आका ताजदार मदीना हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारक ज़िंदगी में, मुबारक सीरत में वो मिठास रखी है, वो चाशनी रखी है, वो कशिश और वो खींचाव रखा है कि एक गैर मुस्लिम भी उसको पढ़ता है अल्लाह उसके दिल की दुनिया को बदलते हैं। ये हुजूर की मुबारक ज़िंदगी की नूरानियत और बरकत है। आप अंदाज़ा लगाओ कि एक गैर मुस्लिम अगर अल्लाह के नबी की सीरत को पढ़े और वो उसमें अपनी ज़िंदगी का सुकून महसूस करे तो एक ईमान वाला, एक उम्मती अगर नबी की सीरत को इस तरीके से शौक़ से पढ़ेगा तो अल्लाह ताला उसको कितना नवाजेंगे। भाइयों, आज अल्लाह के घर में बैठकर हमें सच्चे दिल से अपने एक बहुत बड़े गुनाह का इकरार करना है और अल्लाह से खूब माफ़ी मांगनी है कि मालिक, हमने बहुत कुछ पढ़ा, बहुत कुछ सुना, लेकिन आपके प्यारे नबी रहमतुल्लिल आलमीन हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारक सीरत को हमने नहीं पढ़ा, हुजूर की मुबारक ज़िंदगी को हमने नहीं सीखा, हुजूर की प्यारी ज़िंदगी घर में कैसी थी, बाहर कैसी थी, अपनों के साथ कैसी थी, दुश्मनों के साथ कैसी थी, कैसे नबी के अखलाक थे, मामलात थे, माशरत थी। भाइयों, आज सच्चे दिल से हम अल्लाह के सामने इकरार करते हैं हमने उस प्यारी ज़िंदगी को सीखा नहीं, जाना नहीं, और उस अल्लाह से हम माफ़ी मांगते हैं कि अल्लाह हमारी इस बड़े गुनाह को माफ़ कर देवे और अल्लाह मुझे और आपको अब तौफीक देवे कि हम अपने प्यारे महबूब हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पाकीज़ा, नूरानी, मुकद्दस ज़िंदगी को हम पढ़ें और उसको हम अपनी ज़िंदगी के अंदर लाएं। अल्लाह हमें इसकी तौफीक और सआदत अता फरमाए। अल्लाह आपको कभी दिल्ली ले जावे तो दिल्ली के बीच में एक कब्रिस्तान है, उसका नाम है कब्रिस्तान मेहदियान। उसके पड़ोस में दिल्ली की मशहूर हॉस्पिटल है, सीके पंत हॉस्पिटल, वहीं मेडिकल कॉलेज भी है और उसके पीछे वाले हिस्से में कब्रिस्तान मेहदियान है। ये वो मुबारक कब्रिस्तान है कि जिसके अंदर बड़े बड़े अल्लाह के वली
حدیث اور قرآن کے بڑے بڑے عالم وہاں آرام کر رہے ہیں. حضرت شاہ ولی اللہ صاحب محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ، حضرت شاہ عبدالعزیز صاحب محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ، مجاہد قوم و ملت حضرت مولانا حفظ الرحمن صاحب سہاروی رحمۃ اللہ علیہ، حضرت مولانا مملوک علی صاحب رحمۃ اللہ علیہ، ایسے بڑے بڑے علم عمل کے پہاڑ اس قبرستان میں آرام کر رہے ہیں. اس وقت پورے ایشیا میں اور ہمارے ایشیا کے مسلمان پوری دنیا میں جہاں ہیں وہاں جو قرآن اور حدیث کی خدمت ہو رہی ہے، یہ برکت ہے حضرت شاہ ولی اللہ صاحب محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ کی. انگریزوں نے آ کر بھارت کو غلام بنایا تو سب سے پہلے آزادی کا فتویٰ دینے والے حضرت شاہ عبدالعزیز صاحب محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ، یہ سارے اکابر اس قبرستان میں آرام کر رہے. میرے ایک دوست، میرے ایک بڑے بزرگ، اللہ ان کی قبر کو نور سے منور فرماوے، مولانا فضیل احمد قاسمی گورکھپوری رحمۃ اللہ علیہ، جو پہلے جمعیت علماء ہند کے جنرل سیکرٹری ہوا کرتے تھے، حضرت مولانا سید اسعد مدنی صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے زمانے میں. بعد میں انہوں نے اپنی ایک آفس اسی قبرستان کے دروازے پر بنائی تھی. انہوں نے ایک عجیب واقعہ مجھے سنایا، وہ قصہ آج میں شروعات میں آپ کی خدمت میں عرض کرتا ہوں. فرمانے لگے کہ ایک بہت بڑے ہندو سادھو اپنے بہت سارے شاگردوں کے ساتھ، مریدوں کے ساتھ قبرستان کے دروازے سے گزر رہے تھے، ایک دم رک گئے اور رک کر کے قبرستان میں داخل ہوئے، اور جتنے وہاں بڑے بڑے اکابر اولیاء اللہ کی قبریں ہیں تمام قبروں کا اس سادھو نے چکر لگایا. ہم جس کو مراقبہ کہتے ہیں اس کو یہ لوگ سادھنا اور تپسیا کہتے ہیں. سادھنا کی، تپسیا کی، یعنی مراقبہ کیا، اور پھر قبرستان سے باہر نکلتے ہوئے میری آفس میں آئے، ہاتھ جوڑ کے میرے سامنے کھڑے ہو گئے. اور وہ سادھو بہت دیر تک سنسکرت میں سلوک بولتے رہے، جیسے ہم قرآن کی آیت پڑھتے ہیں تو وہ وید کے بہت سارے سلوک، وید کی بہت ساری باتیں وہ سنسکرت زبان میں پڑھتے رہے ہاتھ جوڑ کے کھڑے ہو کر. اس کے بعد انہوں نے اپنی سنسکرت زبان کی شلوک کو ختم کیا اور میری طرف منہ کر کے کہنے لگے، مولانا فضیل فرماتے تھے، کہنے لگے، مولانا صاحب میں ہندو دھرم کا بہت بڑا سادھو ہوں، شاستری ہوں، سنت ہوں، اور ہندو مذہب کی جو بنیادی بڑی بڑی کتابیں ہیں، وید ہے، رامائن ہے، مہابھارت ہے، سب کتابوں کا میں بہت بڑا عالم ہوں. میں نے جو اپنے مذہب کی کتابیں، اپنے دھرم کے پستک پڑھے ہیں، اس کی روشنی میں ایک بات میں آپ کو کہنا چاہتا ہوں. اس سادھو کی بات، مولانا فضیل صاحب فرماتے تھے مجھے کہ اس کی باتوں نے مجھے رلایا. سادھو کہنے لگے کہ مولانا صاحب میرا جو جنان ہے، میرا جو ایجوکیشن ہے، میرا نالج ہے،
اس کی روشنی میں میں کہتا ہوں، بہت جلدی دنیا میں وہ وقت آنے والا ہے، بہت جلدی دنیا میں وہ وقت اور زمانہ آنے والا ہے کہ اس جگت کا بنانے والا، اس دنیا کو پیدا کرنے والا مالک، وہ تم مسلمانوں کے ہاتھ میں پورے جگت کی، پوری دنیا کی حکومت دینے والا ہے۔ ایک سادھو کہہ رہا ہے، اور یہ بات تو ہم کو قرآن نے بتلائی، وَلَقَدْ كَتَبْنَا فِي الزَّبُورِ مِن بَعْدِ الذِّكْرِ أَنَّ الْأَرْضَ يَرِثُهَا عِبَادِيَ الصَّالِحُونَ، اللہ کی زمین اللہ اپنے صالح اور قابل اور لائق بندوں کے ہاتھ میں دیں گے۔ دوسری جگہ فرمایا، وَأَنْتُمُ الْأَعْلَوْنَ إِن كُنْتُم مُؤْمِنِينَ، اللہ تمہیں اونچا کریں گے، سر بلند کریں گے، ایمان کامل اپنے اندر پیدا کر لو۔ تو سادھو کہہ رہا ہے، مولانا صاحب میں اپنے گنان کی روشنی میں، اپنے علم کی روشنی میں کہتا ہوں، بہت جلدی وہ زمانہ دنیا میں آنے والا ہے کہ اللہ اس دنیا کی حکومت سطح تمہارے ہاتھ میں دیں گے۔ وہ سادھو کہہ رہے۔ پھر دوسری بات جو اس نے کہی وہ دل کو ہلانے والی تھی۔ کہنے لگے وہ سادھو مہاراج، مولانا صاحب میری آپ سے ایک ریکویسٹ ہے، وننتی ہے، درخواست ہے کہ جس دن آپ کے ہاتھ میں حکومت آوے، سطح آوے، اللہ تم مسلمانوں کو حکومت دے، تو اس دن تم ہمارے ساتھ ویسا سلوک مت کرنا جو اس وقت ہم تمہارے ساتھ کر رہے ہیں۔ جو برتاؤ، جو سلوک اس وقت ہم تمہارے ساتھ کر رہے ہیں، وہ سلوک اور برتاؤ تم ہمارے ساتھ مت کرنا، بلکہ تم ہمارے ساتھ وہ سلوک اور برتاؤ کرنا جو تمہارے نبی نے مکہ کے ظالموں اور کافروں کے ساتھ کیا تھا، وہ برتاؤ تم ہمارے ساتھ کرنا۔ ایک سادھو کہہ رہا ہے، کیا برتاؤ کیا؟ جس وقت ہجرت کے آٹھویں سال پیارے آقا حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مکہ تشریف لے جا رہے ہیں، فاتح بن کے جا رہے ہیں، جس وقت وہ تشریف لے جا رہے ہیں تو اس وقت مکہ جو حرم ہے، اس ایک دن کے لیے، چند گھڑیوں کے لیے اللہ نے حرم کا احترام بھی اٹھا لیا تھا، اجازت دے دی جو کرنا ہو کرو، پاک کرو مکہ کی زمین کو۔ لا اقسم بهذا البلد وانت حل بهذا البلد، آج دن آپ کے لیے حرم کا احترام بھی ہم اٹھا لیتے ہیں، جو کرنا ہو کرو۔ لیکن ہجرت کے آٹھویں سال وہ مظلوم پیغمبر جن پر مکہ والوں نے بڑے ظلم کیے تھے، فاتح بن کر کے جب مکہ کے شہر میں داخل ہوئے، نوجوانوں اپنے جذبات کو قابو میں رکھنا سیکھو، نبی میں صبر تھا، سہن کا مادہ تھا، یہ خوبیاں اپنے اندر پیدا کرو، اللہ صبر کی طاقت سے ہمیں عزت اور کامیابی عطا فرمائیں گے۔ معمولی معمولی باتوں میں، جذبات میں مت آؤ، کوئی تمہارے جذبات سے کھیل کرے
تو ایسے شیطانوں سے اپنے آپ کو بچاؤ. تمہاری جوانی کے جذبات بہت قیمتی ہے, اس کو اخلاق کی طاقت سے کام میں لگاؤ, اچھے اخلاق لاؤ اپنے اندر. کہ ایک نوجوان جوانی کے جذبات میں, وہ قیامت تک آنے والی امتوں کے لیے ایک سبق تھا, اعلان کر رہے ہیں مکہ میں داخل ہوتے ہی طاقت کے نشے میں, قوت کے اندر, الیوم یوم الملحمہ, ہم بدلہ لینے آئے ہیں آج. اے مکہ کے کافروں سنو, ہم بدلہ لینے آئے. جب ہم مکہ میں تھے 13 سال تم نے ظلم کیا, ہجرت کر کے مدینہ گئے, تم نے 7 سال ہم کو چین سے بیٹھنے نہیں دیا, کبھی بدر کے نام سے, کبھی احد کے نام سے, کبھی احزاب کے نام سے, خندق کے نام سے, الگ الگ نام سے تم نے ہم کو مدینہ میں بھی ستایا ہے. آج ہم بدلہ لینے آئے ہیں. مکہ کی گلیوں میں خون کی ندیاں بہائیں گے, مکہ کی عورتوں کو بیوہ کریں گے, بچوں کو یتیم کریں گے. الیوم یوم الملحمہ, بدلے کا دن ہے. جب یہ اعلان کان میں پہنچا, کس کے کام میں؟ جو تمام انسانیت کے لیے رحمت بن کے آئے تھے. کہو صلی اللہ علیہ وسلم, اس رحمت للعالمین حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے کان میں بات پہنچی, یہ جوان جوانی کے جذبات میں یہ اعلان کر رہے ہیں. بلایا, پیارے ساتھ کس نے تم کو اجازت دی یہ اعلان کرنے کی؟ کس کو پوچھ کے اعلان کر رہے ہو؟ کہا اللہ کے نبی, میں ان کے جذبات کو ڈھیلا کرنا چاہتا ہوں, کمزور کرنا چاہتا ہوں. ارشاد فرمایا, تمہاری جو نیت ہو لیکن میری رحمت کو ٹھیس لگتی ہے, میری رحمت کو ٹھیس لگتی ہے. میں تو آج یہ اعلان کرنے آیا ہوں, الیوم یوم المرحمہ, آج تو رحم کرنے کا دن ہے, آج مہربانی کرنے کا دن ہے. میں مکہ کی عورتوں کو یتیم کرنے, بچوں مکہ کی عورتوں کو بیوہ بنانے, بچوں کو یتیم بنانے نہیں آیا ہوں. میں آج مکہ والوں کے لیے اعلان کرتا ہوں, جو میرے بھائی یوسف نے اپنے ظالم بھائیوں کے لیے اعلان کیا تھا, جو قرآن میں سورہ یوسف میں موجود ہے. جن 10 ظالم بھائیوں نے حضرت یوسف علیہ السلام کو کنویں میں ڈالا تھا, جب وہ 10 ظالم بھائی حضرت یوسف علیہ السلام کے سامنے سوالی بن کے کھڑے, یوسف علیہ السلام بادشاہ ہے اور یہ 10 بھائی سوالی بن کے کھڑے, اناج کی بھیک مانگنے گئے, تو حضرت یوسف علیہ السلام کہنے لگے, قال هل علمتم ما فعلتم بیوسف واخیہ اذ انتم جاہلون. نادانو, تم نے نادانی میں, جہالت میں ایک ننے منے یوسف اور اس کے بھائی بنیامین پر کیا ظلم کیا تھا کہ اس کو کنویں میں تم نے ڈال دیا تھا, وہ یاد کرو. تو بھائی چونک گئے اور کہنے لگے, قالوا انک لانت یوسف, ارے تو ہی یوسف ہے جس کو ہم کنویں میں ڈال کے آئے تھے. فرمانے لگے, قال انا یوسف وہذا اخی, میں یوسف ہوں مظلوم جس کو تم کنویں میں ڈال کے گئے تھے, اور یہ میرا مظلوم بھائی بنیامین ہے. خدا نے کنویں سے نکال کر ہمیں مصر کا بادشاہ بنایا. یہ کوئی کون سی چیز تھی؟ قد من اللہ علینا,
اللہ نے احسان فرمایا جس کو تم کنویں میں ڈال کے گئے تھے اللہ نے آج اس کو مصر کا بادشاہ بنا دیا. یہ اللہ نے احسان فرمایا ہمارے اوپر. واقعی بات ہے بھائیو, یاد رکھو قرآن ہم کو تعلیم دیتا ہے قل اللہم مالک الملک تؤتی الملک من تشاء, جس کو چاہتے حکومت دیتے, وتنزع الملک ممن تشاء, جس کے پاس سے چاہتے حکومت ستا پاور لے لیتے, وتعز من تشاء, جس کو چاہتے عزت دیتے, وتذل من تشاء, جس کو چاہتے اس کو ذلیل رسوا نیچے کرتے, بیدک الخیر, ساری بھلائی ان کے قبضے میں, انک علی کل شیء قدیر. آج سچے دل سے کہتا ہوں بھائیو سن لو, اللہ نے یہ ملک 800 برس تک ہمارے ہاتھ میں دیا تھا, 100, 200, 300, 400, 500 نہیں, 800 سے 1000 برس تک اکھنڈ بھارت ہندوستان کی حکومت ہم مسلمانوں کے ہاتھ میں تھی, ہمارے ہاتھ میں اس کی ستا تھی. لیکن آگے کی بات سن لو, عبرت کے لیے کہہ رہا ہوں, کسی کی توہین نہیں کرنا. بھائیو جب تک ہمارے اندر لائقات تھی, قابلیت تھی, صلاح تھا, تقویٰ تھا, اللہ کی مخلوق کے اوپر ہمدردی کے جذبات تھے اور حکومت کو ہم اچھے کاموں میں استعمال کرتے تھے, وہاں تک اللہ نے ہمارے ہاتھ میں حکومت دی. اور جب ہم نالائق بن گئے اور ہم نے حکومت کے محلوں میں بیٹھ کر شراب کی محفلیں لگائی, ہم نے عورتوں کے چکر میں تاج محل بنائے, اللہ نے یہ حکومت ہمارے ہاتھ سے چھین لی, واپس لے لی. اللہ قدرت رکھتے ہیں, طاقت رکھتے ہیں, جس کو چاہے اس کو حکومت دے دے. جس دن ہم لائق اور قابل بن جائیں گے اللہ کو حکومت دینے میں دیر بھی نہیں لگے گی. وعدہ ہے خدا کا, ایمان ہے قرآن کے ایک ایک حرف پر, ان الارض یرثھا عبادی الصالحون. لائقات تو پیدا کرو اپنے اندر, قابلیت تو پیدا کرو اپنے اندر, صلاح تو پیدا کرو اپنے اندر, اللہ کو حکومت دینے میں بھی دیر نہیں لگے گی. آج تو ایک مسجد اور مدرسے کا نظام ہم انصاف سے نہیں چلا پاتے, تو ملک کے نظام کی بات تو بہت دور کی رہی. بھائیو یہ مسجد مدرسے عبادت اور علم کے لیے تھے, آج ہم نے اس کو سیاست اور راجکارن کے اڈے بنا دیے, تو کہاں سے ملک کی حکومتیں چلا سکیں گے؟ ہمیں آپس میں بیٹھ کر کے بہت صحیح صحیح باتوں کو پکڑنا ہے, کہاں ہماری بیماری اور کمزوری ہے تو علاج ہوگا, ورنہ میٹھی میٹھی باتیں تو میرے پاس خزانے بھرے ہوئے ہیں. بھائیو ہمیں جائزہ لینا پڑے گا کہاں ہماری کمزوری ہے, خدا نے یہ حکومت کیوں لے لی ہمارے ہاتھ سے. جب تک ہمارے اندر لائقات تھی, قابلیت تھی, اللہ نے ملک کی تقدیر ہماری مٹھی میں رکھی تھی, اور جس دن ہم نالائق ثابت ہوئے اللہ نے یہ ملک کی حکومت ہمارے ہاتھ سے لے لی. ان الارض یرثھا عبادی الصالحون. خدا جس دن ہمارے اندر لائقات آئے گی واپس دے دیں گے. قابلیت پیدا کرو اپنے اندر. تو 10 بھائی ظالم یوسف علیہ السلام کے سامنے کھڑے ہیں اور حضرت یوسف علیہ السلام ان کو کہہ رہے ہیں انہ من یتقی ویصبر, انہ من یتقی ویصبر. یہ ہے گڑ کی بات. اپنے اندر تقویٰ پیدا کرو
اور حالات پر صبر پیدا کرو، اللہ تعالی ہم سب کو دنیا میں عزت عطا فرمائیں گے۔ تقویٰ پیدا کرو، حرام سے بچو، حرام سے بچاؤ، تقویٰ پیدا کرو۔ انہو من یتقی، تقویٰ نام ہے حرام سے بچنے کا، حرام سے بچاؤ اپنے آپ کو۔ ویصبر، مصیبت پر صبر سہن کرنے کا مزاج بناؤ، اللہ تعالی ہمیں عزت دیں گے، نوازیں گے۔ وہ تو کانپنے لگے اور کہنے لگے، بھائی یوسف معاف کر دینا، اس لیے کہ ہم نے تجھے بے قصور بچے کو ہم نے کنویں میں ڈالا تھا، معاف کر دے بھائی۔ وہ ڈر گئے کہ آج تو یوسف کے ہاتھ میں حکومت ہے، ہم کو قتل کروا دے گا، جیل میں ڈالے گا، پھانسی کی سزا دے گا۔ لیکن حضرت یوسف علیہ السلام نے فرمایا، لا تسریب علیکم اليوم، میں تمہاری کوئی پکڑ نہیں کروں گا، تمہیں تانے بھی نہیں ماروں گا، کوئی تم کو جو ہے تانو تشنی بھی نہیں کروں گا۔ لا تسریب علیکم اليوم یغفر اللہ لکم، بھائیو تمہاری غلطی کو اللہ معاف کرے۔ اس کو کہتے ہیں نبی کا دل، اس کو کہتے ہیں شفقت والے نبی کا دل۔ تو میرے پیارے آقا حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ کے ظالموں کو فرمایا، اے مکہ کے ظالموں، مجھے یاد ہے کہ بلال کی چربی سے تمہارے انگارے بوجھتے تھے، تم میرے لاڈلے بلال کو انگاروں پر سلاتے تھے اور بلال کی چربی پگھل کر کے تمہارے انگارے بوجھتے تھے۔ مکہ کے ظالموں، مجھے یاد ہے کہ تم نے ام عمارہ کی شرم کی جگہ پر، پیشاب کی جگہ پر نیزہ مارا تھا اور اونٹ دوڑا کے اس کے دو ٹکڑے کر دیے تھے، مجھے یاد ہے وہ منظر، میں بھولا نہیں ہوں۔ ایک 80 برس کی عورت حضرت سمیہ ام عمارہ رضی اللہ تعالی عنہ، ظالم ابو جہل نے ایمان کے خاطر اس عورت کی شرم کی جگہ پر، پیشاب کی جگہ پر نیزہ مارا ہے، دو پیر میں اونٹ باندھ کے دوڑا کر دو ٹکڑے کیے ہیں حضرت سمیہ کے، کمینے سامنے وہ منظر ہے۔ لیکن میں آج نہ سمیہ کا بدلہ لوں گا، نہ میں ام عمارہ اور نہ تو میرے چچا کا بدلہ لوں گا۔ اے مکہ کے ظالموں، میں اعلان کرتا ہوں جو اعلان میرے بھائی یوسف نے کیا تھا کہ لا تسریب علیکم اليوم، خدا تمہیں معاف کرے، میں تم سے بدلہ لینے نہیں آیا۔ یہ عبداللہ کا یتیم، آمنہ کا یتیم، یہ تم کو معاف کرنے کے لیے آیا ہے۔ معافی کا اعلان کیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے۔ بھائیو، حضور کی یہ خوبی اپنے اندر لاؤ۔ مسلم شریف کی ایک حدیث میں ہے، حضرت نواس ابن سمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، ارشاد فرمایا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے، سلمن قطع، جو تعلق توڑے تم جوڑو سامنے سے جا کر کے۔ دنیا ہمارے ساتھ تعلق کاٹ رہی ہے کہ مسلمان دہشت گرد ہے، آتنکوادی ہے، ٹیررسٹ ہے، تم جوڑو سامنے سے جا کر کے جوڑو۔ نبی کا حکم ہے سلمن قطع، توڑنے والوں سے جوڑو۔ آگے ارشاد فرمایا، وافو امن ظلمک، ظلم کرنے والوں کو معاف کرو، معاف کرو ظلم کرنے والوں کو۔ اور تیسری بات فرمائی، یہ نبی کا ہی جگر ہو سکتا ہے، احسن الی من اساء الیک، جو برا سلوک اور برا برتاؤ کرے تم اس کے ساتھ اچھا سلوک کرنے والے بنو۔ گڑ سکھا کے گئے، گڑ کی بات بتلا کے گئے۔ میرے مسلمان بھائیوں، آج کی اس مبارک مجلس کے حوالے سے عرض کرتا ہوں، بہت خطرناک حالات سے ہم گزر رہے ہیں، پوری امت گزر رہی ہے۔ ایک علاج ہے کہ نبی کے اخلاق کو اپنی زندگی میں اتار لو، اتار لو اپنے نبی کے اخلاق کو اپنی زندگی میں۔ نماز مسجد میں پڑھتے ہو، کون دیکھتا ہے ہماری نماز، کیا پڑھتے ہیں، کیا کرتے ہیں؟
حج مکہ جا کے کرتے ہو، وہاں تو تم کسی کافر کو آنے نہیں دیتے، زکوٰۃ مسلمان کو دیتے ہو، غیر مسلم کو دیتے نہیں۔ غیروں کے سامنے اسلام لانے کا ایک ہی طریقہ، اپنے اخلاق کے ذریعے سے ان کے دل جیتو۔ اخلاق لاؤ اللہ کے نبی والے، یہی صفت تو اللہ نے قرآن میں بیان فرما دی، انک لعلی خلق عظیم۔ اے نبی، ہم نے آپ کو بہت اونچے اخلاق کے ساتھ بھیجا ہے، اخلاق لاؤ اپنی زندگی میں۔ دوسری ایک بات عرض کرو، یہ چائنا ہے، آگے ملیشیا انڈونیشیا ہے، جاوا سماترا ہے، یہ ممالک ہے اس طرف کے، وہاں اسلام کیسے آیا؟ ہمارے ملکوں میں تو محمد بن قاسم تشریف لائے، علی اختلاف الاقوال صحابہ تشریف لائے، تابعین آئے، ان کی برکت سے ہمارے ملک میں اسلام آیا۔ لیکن یہ آگے کے جو ملک ہیں ہمارے، چائنا ہے، انڈونیشیا، ملیشیا، جاوا، سماترا، بہت بڑی آبادی مسلمانوں کی، وہاں اسلام کیسے گیا؟ غالباً 1960 میں سب سے پہلی 4 مہینے کی جماعت چائنا گئی، سب سے پہلی 4 مہینے کی جماعت۔ اس جماعت میں امیر ایک مدرسے کے شیخ الحدیث تھے، ان کا انتقال ہو گیا، اللہ ان کی قبر کو نور سے منور کرے۔ انہوں نے 4 مہینے سے آنے کے بعد اپنی کارگزاری لکھی ہے، میں نے 2 مرتبہ وہ کارگزاری پڑھی۔ فرماتے ہیں وہ اپنی کارگزاری میں کہ ہماری جماعت چائنا گئی، مرکز کے ذمہ داروں نے ہماری جماعت میں انجینئروں کو جوڑا، ڈاکٹروں کو جوڑا، انگریزی شاندار بولنے والوں کو جوڑا تاکہ انگریزی زبان سے کام چلے، اس لیے کہ چینی زبان ہم کو آتی نہیں، کیسے بات کریں گے، کیسے کام کریں گے؟ وہ کارگزاری پڑھنے کے قابل ہے، عجیب کارگزاری۔ حضرت شیخ الحدیث مولانا محمد حنیف صاحب ملی مالیگاوی رحمۃ اللہ علیہ نے لکھی ہے، وہ گئے تھے، اس جماعت کے امیر تھے، پہلی 4 مہینے کی جماعت جو چائنا گئی۔ کان مرکز کے ذمہ داروں نے انگریزی بولنے والے ہم کو دیے، ہم گئے چائنا، ایئرپورٹ پر ہمارے انگریزی بولنے والے ساتھی بات کرتے، کوئی انگریزی میں جواب نہیں دیتا ہے، ریلوے اسٹیشن پر باتیں کرتے ہیں، کوئی انگریزی میں جواب دینے کے لیے تیار نہیں، بہت مشکلات، انگریزی کو گویا کہ وہ نفرت کرتے ہیں، کوئی بولنے تیار نہیں، جواب دینے تیار نہیں۔ اور آج ہم اس کے پیچھے پاگل بنے ہوئے ہیں، دیوانے بنے ہوئے ہیں۔ مسلمانوں، انگریزی تعلیم کے خاطر ہم نے صبح صبح قرآن کی مبارک تعلیم کی بھی قربانی دی، بہت بڑا ظلم ہے قرآن پر، اللہ کی کتاب پر، قرآن پر ظلم کر رہے ہیں ہم لوگ، کا کوئی کام نہیں چلا انگریزی زبان سے۔ اور یاد رکھو میرے مسلمان بھائیو، جس قوم کو اپنی زبان، اپنی لینگویج، اپنا کلچر، اپنی تہذیب سے محبت ہوتی ہے، اللہ اسباب کی دنیا میں اس قوم کو عزت اور ترقی عطا فرماتے ہیں۔ آج پوری دنیا پریشان ہے میڈ ان چائنا سے، پوری دنیا پریشان ہے میڈ ان چائنا سے۔ عرفات میں حاجی چھتری اوڑے گا تو میڈ ان چائنا، احرام اوڑے گا تو میڈ ان چائنا، احرام کی چپل پہنے گا میڈ ان چائنا، چھوٹے سے چھوٹا گاؤں ہوگا وہاں چائنیز فوڈ کی لاری آپ کو ملے گی۔ دنیا حیران ہے چائنیز سے اور میڈ ان چائنا سے، کیا گھوڑ ہے اس کے پیچھے؟ جس قوم کو اپنی زبان اور اپنے کلچر سے محبت ہوتی ہے، اسباب کی دنیا میں اللہ اس قوم کو دنیا میں ترقی عطا فرماتے ہیں۔ آج ہم مسلمان کو عربی سے نفرت، انگریزی سے محبت، قرآن سے نفرت، انگریزی بک سے محبت، میرے بھائیو یہ دنیا میں ترقی کی چیزیں نہیں ہیں۔ اگر ترقی چاہیے اسباب کی دنیا میں، اپنی زبان، اپنا کلچر،
اپنی تہذیب سے محبت کرو، اللہ اس کی برکت سے ترقی عطا فرمائیں گے۔ حضرت شیخ الحدیث صاحب مرحوم نے لکھا ہے کہ وہ انگریزی میں بولتے ہی نہیں، جواب بھی نہیں دیتے، نفرت کرتے ہیں۔ ہمارے دل پہ اثر کر گیا کہ یہ چائنا جو اتنی ترقی پر ہے، وہ اپنی چائنیز زبان سے محبت اور اس کلچر سے محبت کی وجہ سے۔ کام کیسے چلا؟ تو کہا مولانا صاحب عربی میں بیان کرتے تھے اور چین کے علماء عربی سے چائنیز میں ترجمہ کرتے تھے۔ اس ترتیب سے وہ جماعت نے 4 مہینے لگائے۔ یہ اللہ نے عربی زبان میں برکت رکھی۔ اب وہ مولانا صاحب نے لکھا کہ چین میں اسلام کیسے آیا، وہ بڑے تاریخی آدمی تھے، تو انہوں نے ریسرچ کیا تو وہاں ایک شہر میں ندی کے کنارے کے اوپر ایک مزار ہے، اس پر لکھا ہے ابو وقاص، وہاں ان کو لوگ صحابی کہتے ہیں، لیکن حقیقت بات ہے کہ وہ تابعی ہے، صحابی نہیں ہے، تابعی ہے۔ کہا وہ ابو وقاص تابعی ملک عرب سے چلے اور چائنا گئے تجارت اور کاروبار کرنے کی نیت سے۔ سفر کا مقصد کاروبار اور تجارت، تجارت کی نیت سے چائنا گئے اور جا کر کے انہوں نے میرے اور آپ کے پیارے آقا حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک طریقے کے مطابق کاروبار شروع کیا۔ چائنا کی زمین پر زبان نہیں جانتے، آج کے زمانے میں وہ انگریزی نہیں بولتے تو 1400 سال پہلے تو کون سی زبان جانتے ہوں گے؟ یہ تابعی زبان نہیں جانتے ان کی، لیکن نبی کے طریقے کے مطابق کاروبار شروع کیا۔ کسی کو دھوکہ نہیں دیتے، بناوٹ نہیں کرتے، جھوٹ نہیں بولتے، صحیح تول کے چیز دیتے، اسلامی طریقے سے معاملات شروع کیے، کاروبار شروع کیا۔ اللہ نے حضرت ابو وقاص تابعی کی تجارت کی برکت سے چین والوں کے دلوں کے اندر اسلام کی محبت پیدا فرمائی۔ وہ فرق کرنے لگے کہ ہمارے چینیوں کی دکان پر جاتے ہیں تو یہ ہوتا ہے، اور یہ کوئی عربی ویپاری آیا ہے، تاجر آیا ہے، بزنس مین آیا ہے، تو اس کی دکان پر جاتے ہیں تو یہ فائدہ ہوتا ہے۔ دھوکہ نہیں ہوتا، بناوٹ نہیں ہوتی، جھوٹ نہیں ہوتا، 2 نمبر ہی نہیں ہوتی، صحیح صحیح چیز ملتی ہے، پورے پوری چیز ملتی ہے۔ حضرت ابو وقاص تابعی رحمت اللہ تعالی علیہ کی تجارت نبی کے طریقے پر، اس کی برکت سے چین کے لوگوں نے ایمان اسلام کو قبول فرمایا، اور آج تک وہاں اسلام موجود ہے، مسلمان موجود ہے، بہت بڑی تعداد کے اندر موجود ہے۔ وہاں اسلام پہنچا، معاملات کی برکت سے، اسلامی طریقے سے معاملات کیے، اسلامی طریقے سے کاروبار کیا، اللہ نے ان کے کاروبار کو ذریعہ بنایا اور وہاں ایمان کی ہوائیں چلی، لوگ ایمان میں داخل ہوئے۔ مسلمانوں، ہم کو ہمارے نبی نے اسلامی طریقے سے کاروبار کرنا بھی سکھایا ہے۔ ہمارے یہ سورت میں ایک مسلمان کی کپڑے کی مشہور دکان ہے، اس نے نیچے اپنے بل کے نیچے لکھا ہے، ویچیلو مال پاچھو لیوامہ آوشے، ویچیلو مال تمنے نہ گمے تو پاچھو لیوامہ آوشے۔ ساری دنیا لکھتی ہے ویچیلو مال پاچھو لیوامہ آوشے نہیں، اور مسلمان لکھتا ہے کہ ہم اقالہ بھی کرنا جانتے ہیں، کہ اگر تم کو مال پسند نہیں آیا تو ہم تمہارا مال واپس لے لیں گے۔ اس مسلمان کی دکان کی کارگزاری یہ ہے کہ مسلمان سے زیادہ غیر مسلم ان کی دکان پر گراہک آتے ہیں۔ نبی کے طریقے کے مطابق کاروبار تو کر کے دیکھو، اس کو کہتے ہیں اسلامی معاملات۔ اللہ کے نبی نے ہم کو عقائد سکھائے، عبادات سکھائی، تو اخلاق بھی سکھائے، معاملات بھی سکھائے ہم کو، کہ اپنے اخلاق اسلامی بناؤ، معاملات اسلامی بناؤ۔ اگر ہمارے اخلاق اسلامی ہوئے، معاملات اسلامی ہو گئے، تو انشاءاللہ ان غیر مسلموں کے دلوں میں اسلام کی محبت آئے گی اور وہ ایمان کو قبول کرنے والے بن جائیں گے۔ اثر کے بعد میں نے سدپور والوں کو حضرت جی مولانا یوسف صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی ایک بات سنائی، آپ کو بھی سنا دیتا ہوں۔
حضرت مولانا محمد یوسف صاحب رحمۃ اللہ علیہ بڑی عجیب بات فرما دے دے. چھ نمبر ہے نا دعوت کے، پہلا نمبر ایمان، چوتھا نمبر اکرام. اکرام کا مطلب کیا؟ ہر ایک کا حق ادا کرو، ہر ایک کا حق ادا کرو، بیوی کا حق ادا کرو، بچوں کا حق ادا کرو، اڑوسی پڑوسی کا حق ادا کرو، مہمان کا حق ادا کرو، ابا کے انتقال کے بعد میراث کا حق ادا کرو، شرعی طریقے سے میراث تقسیم کرو. یہ ہے اکرام. اکرام کا یہ مطلب ہرگز نہیں کہ کوئی آیا تو صرف کھانا کھلا دیا، چھٹی کر دی، یہ مطلب نہیں ہے. حق ادا کرو، ہر حقدار کا حق ادا کرو، یہ ہے اکرام کا مطلب. تو حضرت مولانا محمد یوسف صاحب رحمۃ اللہ علیہ بہت درد سے فرماتے تھے، ایک آہ لے کر فرماتے تھے، مسلمانوں اللہ نے تم کو ایمان عطا فرمایا، اب اس ایمان کی برکت سے تم اکرام والے بن جاؤ، دنیا اکرام کی برکت سے ایمان قبول کرنے والی بن جائے گی. خدا نے ہم کو ایمان دیا ہے، کہو الحمدللہ، اللہ کے فضل سے ہم ایمان والے ہیں. الحمدللہ علی نعمت الاسلام. اب اکرام والے بنو، ہر طرح کے لوگ آئیں گے تمہارے پاس، ان کا اکرام کرو. ہر طرح کے لوگ آئیں گے، کرو ان کا اکرام. وہاں تو کافر بھی آتے تھے، مشرک بھی آتے تھے، یہودی بھی آتے تھے، عیسائی بھی آتے تھے. میرے پیارے آقا حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک دربار میں ہر ایک آتے تھے. آگے کی بات کہوں، اللہ کے نبی کے چچا کے کلیجے کو جس نے چبایا وہ ہندہ بھی آئی. نبی کے چچا حمزہ کو شہید کرنے والا قاتل وحشی بن حرب بھی آیا، کٹر سے کٹر دشمن آیا، وحشی بھی آیا. حضور کو ان کو دیکھ کر چچا کی یاد آ گئی کہ غزوہ احد کے اندر اسی وحشی نے میرے چچا کو قتل کیا تھا، برچھی ماری تھی، کان کاٹے، ناک کاٹی، اور یہ ہندہ ظالمہ عورت جس نے میرے چچا کے کلیجے کو نکال کر چبایا اپنے دانت سے. حضور کو اپنے چچا کی یاد آ جاتی تھی، سید الشہداء حضرت حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ کی. وحشی جیسا دشمن آیا، ظالم آیا، ہندہ جیسی ظالمہ عورت آئی، لیکن اس رحمت للعالمین نے ایسے ظالموں کو بھی گلے لگایا. یہ نہیں کہا جاؤ جہنمیوں جاؤ پڑھو جہنم میں، نہیں. میں اس لیے آیا ہوں، میں اس لیے آیا ہوں، وَكُنْتُمْ عَلَى شَفَا حُفْرَةٍ مِّنَ النَّارِ فَأَنقَذَكُم مِّنْهَا. تم تو جہنم کے کنارے پر تھے، انسانوں اندر گرنے والے تھے، میں نے کمر سے پکڑ پکڑ کے تم کو جہنم سے کھینچا اور بچایا. اس وحشی کو گلے سے لگایا، ایمان کی دولت ملی وحشی کو، ہندہ کو ایمان کی دولت نصیب ہوئی. اس کو کہتے ہیں رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم. ہر ایک آئیں گے، ہمیں معافی دینی ہے، ان کو معاف کرنا ہے ان کو. یہ جو ایک مبارک سلسلہ چلا ہے، یہ کسی ٹائم کے لیے فکس نہیں، یہ ہم سب کی اب ذمہ داری ہے مسلمانوں، کہ ہم دنیا کی پیاسی انسانیت کو اپنے نبی کی سنت اور سیرت بتلاوے، ایمان کی پہچان کراوے. یہ ہمارے نبی کا پاکیزہ طریقہ، اپنوں میں بھی محنت، غیروں پر بھی محنت، یہ بھی امت دعوت ہے، یہ امت اجابت ہے. دونوں کو ہمیں اللہ کا دین پہنچانا ہے، اللہ کے دین کی پہچان کرانی ہمیں، ہماری ذمہ داری بنتی ہے. بہترین ذریعہ معاملات، اخلاق ان کے ساتھ ہمارے ایسے ہو کہ وہ ہمارے دین کو قبول کرنے والے بن جائیں. میں آپ کو اللہ کے گھر میں بیٹھ کر ایک صحیح سچی بات کہوں، وہ جو ایک عورت آئی تھی نوئیڈا دلی سے،
डॉक्टर ईला मिश्रा, उसने जो हुजूर की सीरत पढ़कर के जो निबंध लिखा, आर्टिकल लिखा, मैं सच्ची बात कहता हूँ, खुदा के घर में बैठ के कहता हूँ कि हम मुसलमान, सिर्फ मुसलमान नहीं, मौलवी लोग भी ऐसा मजमून हुजूर की सीरत पर नहीं लिख सकते जो एक कहने वाली काफिरा औरत ने हुजूर के बारे में लिखा। मैं पूरे यकीन के साथ कहता हूँ, एक गैर मुस्लिम कहलाने वाली औरत वो अल्लाह के नबी की सीरत पर ऐसा लिखे, ऐसा लिखे, सुभान अल्लाह। और जिसका पहला नंबर आया वो एक स्कूल के प्रिंसिपल है, मेरे पड़ोस में बैठे थे। मैंने उनको मुबारकबाद दी कि तुमने हमारे नबी की सीरत पढ़ी, तो मुझे कहने लगे, मुफ्ती साहब मुझे तुम्हारे नबी की सीरत को पढ़ने में प्रेम और मोहब्बत के दरिया में जैसा मैं डूब गया हूँ ऐसा महसूस हुआ कि नबी की सीरत पढ़ता गया पर ऐसा लगा कि प्रेम और मोहब्बत के दरिया में मैं डूबा हुआ हूँ। आज जब गैर नबी की सीरत को पढ़ते इतने मुतासिर होते हैं, अल्लाह हम मुसलमानों को इसकी तौफीक अता फरमा दे। आज इस मजलिस में नियत करके उठो। पहले मैं आपको सवाल करूं, ये 712 या 13 के करीब लड़के लड़की मर्द औरत थे, आधे मर्द आधे औरत, जिन्होंने 3-4 महीने तक हुजूर की 3 सीरत को पढ़ा, पूरी सीरत की किताब अव्वल से आखिर तक पढ़ी, और उसके बाद उन्होंने आर्टिकल लिखा, मजमून लिखा, निबंध लिखा। बतलाओ मेरे दीनी भाइयों, इतना बड़ा मजमा मेरे सामने बैठा हुआ है, एक सवाल करता हूँ अल्लाह के घर में, अल्लाह को हाजिर नाजिर रख कर के सही सच्चा जवाब देना, है कोई मुसलमान कि जो यूँ खड़ा होकर के कहवे कि मैंने नबी की 3 सीरत अल्हम्दुलिल्लाह अव्वल से आखिर तक पढ़ी है? कितने मुसलमान ऐसे हैं? आज हम मुसलमानों ने अपने प्यारे नबी की सीरत नहीं पढ़ी और ये 712-13 गैर मुस्लिम नबी की सीरत पढ़े और उस पर रिसर्च करे और उस पर मजमून लिखे। मेरे दीनी भाइयों, ये हमारी आंख खोलने के लिए बहुत बड़ी चीज है। नियत लेके उठो, हम अपने प्यारे नबी की सीरत पाक को पढ़ेंगे। क्या थे हमारे नबी, क्या रहमतुल आलमीन दे, क्या उनके अखलाक थे, क्या उनके मामलात थे, क्या उनकी घरेलू जिंदगी थी, क्या उनकी बार की जिंदगी थी, हम पढ़े उसको। मुसलमानों, हमारी माशरत, आका ने कितनी प्यारी माशरत सिखाई हमको, कितनी प्यारी माशरत बतलाई कि इस्लाम की माशरत दो बुनियाद पर, एक हया और शर्म, दूसरा सादगी। तुम्हारी माशरत में हया शर्म होनी चाहिए और सादगी होनी चाहिए, ये हमारे नबी ने हमको माशरत सिखलाई। हया शर्म वाली और सादगी वाली माशरत, ये नबी की मुबारक माशरत है, नबी की मुबारक समाजी जिंदगी है, सोशल लाइफ है नबी की, सिंपल कर कसर वाली, सादगी वाली, हया शर्म वाली, ये माशरत और सोसाइटी का लाइफ, समाजी जिंदगी अल्लाह के नबी ने हमको सिखलाई। आज मुसलमान अपने नबी की उस सादगी वाली सुन्नत को भूला बैठा हुआ है। दुख होता है भाइयों, दुख होता है जब हम सुनते कि जिस उम्मत मुस्लिमा की हजारों लड़कियां बगैर शादी के गरीबी की वजह से अपने घरों में बैठी हुई हो और हम अपनी शादियों में लाखों रुपए के खर्च करें, शर्म की बात है। आज इस मजलिस से नियत करके उठो कि अपने नबी की सुन्नत को जिंदा करने के लिए, अल्लाह को राजी करने के लिए, चाहे हम मिलियनर हो, बिलियनर हो, करोड़पति हो, अबजोपति हो, लेकिन सुन्नत तरीके से सादगी वाला निकाह करेंगे। नबी की माशरत को जिंदा करो। एक वाकया सुनाकर दुआ करा देता हूँ। हमारे यहाँ सूरत में हमारे कुछ साथी है, कई सालों से गरीब लड़कियों की शादियाँ कराते हैं, ज़कात का पैसा भी लेते हैं, लेकिन कुछ सईद लड़कियाँ भी थी, कहा उनको तो ज़कात चलती नहीं,
एक मालदार मुसलमान के घर गए, चार लड़कियां थी, सैयद लड़कियां, गरीब घराने की। उनको कहा कि ये सैयद लड़कियां हैं, ज़कात भी नहीं चलती, उनकी शादियां कराने, और शादी में हम ज़्यादा नहीं, एक लड़की को 40-45 हज़ार रुपये का घर का सामान, पलंग है, कबाट है, बर्तन है, चादर है, ज़रूरत की चीज़ें देना चाहते हैं, तकरीबन 2.25 लाख रुपए के करीब का ख़र्चा है। लिल्लाह के पैसे हो तो दो, आले रसूल है, सैयद लड़कियां हैं। उनको बात की तो उन्होंने कहा 2 दिन बाद आना, हम मशवरा करके जवाब देंगे। हमारे दोस्त मौलाना साहब वहाँ पहुँचे 2 दिन के बाद, तो घर के ज़िम्मेदार ने क्या कहा, हमारा घर का मशवरा हुआ, मशवरे में ये तय हुआ कि हम लोग आइंदा महीने में उम्रे में जाने वाले थे, उम्रे के पैसे भी हमने उम्रा टूर वाले को जमा करा दिए थे, हमने मशवरा किया हमारा उम्रा नहीं होगा, नफिल है चलेगा, लेकिन अल्लाह के नबी के ख़ानदान की चार गरीब लड़कियों की शादी हो जावे, सैयद गरीब लड़कियों की शादी हो जावे, हम उम्रा कैंसिल करते। वहाँ से पैसे लाए, मौलाना के हाथ में दिए कि आप इन गरीब लड़कियों की शादी में खर्च कर दो, उन गरीब बच्चियों की शादियाँ हो जाएगी, हमारा उम्रा हम कैंसिल करते हैं। जिस दिन निकाह हुआ मैं मौजूद था उस निकाह में, निकाह पढ़ाने में, उस रात में एक दावत का काम करने वाली बहुत नेक खातून ने ख्वाब देखा, और ख्वाब में हज़रत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा। हुजूर ने ख्वाब में बशारत दी कि उस घराने वालों को खुशखबरी दे दो, अल्लाह ने तुम्हारे उम्रे को कबूल फरमा लिया, खुदा ने तुम्हारे उम्रे को कबूल कर लिया, हालांकि उन्होंने सूरत से बाहर कदम भी नहीं रखा, तुम्हारे उम्रे को अल्लाह ने कबूल फरमा लिया। मुसलमानों, अपनी माशरत को सादगी वाली बनाओ और गरीबों के ऊपर लगाओ, अल्लाह सुबहानहू व तआला इसकी बरकत से अपने रजा अता फरमा देंगे। ये है आज के हालात की पुकार। दो बातें अर्ज करके आपकी खिदमत में बाअदब दरख्वास्त करता हूँ। बहुत संगीन हालात से हम गुज़र रहे हैं, बहुत संगीन हालात से, बहुत ख़तरनाक दौर से हम लोग गुज़र रहे हैं। दो चीज़ें हमारे हाथ में हैं, एक अल्लाह से ताल्लुक़ मजबूत करो, खुदा से ताल्लुक़ मजबूत करो। पहले उम्मत रात को रोती थी अल्लाह के सामने, तहज्जुद में रोती थी, अल्लाह सुबह में खुशी के हालात सुनाते थे। जिस दिन से उम्मत ने रात का रोना छोड़ दिया, सुबह में अल्लाह रुलाने वाले हालात सुनवाते हैं। रातों का रोना चालू करो, सलातुल हाजा पढ़ पढ़ के दुआ करो, रात में उठो तहज्जुद पढ़ो। वो नहीं कर सकते तो कम से कम दिन में एक मरतबा तो 2 रकात सलातुल हाजत पढ़ के अपने लिए, पूरी उम्मत के लिए, पूरी इंसानियत के लिए दुआ करो। करोगे ये काम? खुदा से अपना ताल्लुक मजबूत करो। फैसले वहाँ होते हैं, फैसले वहाँ होते हैं, हालात वहाँ से आते हैं। दुनिया में सारे मांगने वाले हैं, देने वाला एक ही है, सारे साइल है, देने वाला दर एक ही है। एक खुदा से अपने ताल्लुक़ को मजबूत करो, और दूसरी चीज़ नबी वाले अखलाक अपने अंदर लाओ। इंशाल्लाह इनके दिलों में जो हमारे लिए बदगुमानी है, अल्लाह उस बदगुमानी को ख़त्म करेंगे, हिदायत की हवाएं चलेगी, और हिदायत ईमान हर कच्चे पक्के मकान में अल्लाह ताला जिंदा फरमाएंगे, और सबब के तौर पर अल्लाह हमारी दुआओं को और हमारे अखलाक को कबूल फरमा लेंगे, और हमारे लिए बहुत बड़ी सआदत की बात होगी। अल्लाह हम सबको इसकी तौफीक अता फरमाए। नियत करके उठो कि इंशाल्लाह 2 रकात सलातुल हाजा पढ़ेंगे, रोज़ाना पढ़ेंगे, अपने लिए, पूरी उम्मत, पूरी इंसानियत के लिए अल्लाह से खैर के फैसले करवाएंगे। और ये नियत करके उठो, नबी वाले अखलाक, नबी वाले मामलात, नबी वाली माशरत इंशाल्लाह अपनी ज़िंदगियों में ज़िंदा करेंगे। अल्लाह हम सबको इसकी तौफीक और सआदत अता फरमाए। दुरूद शरीफ पढ़ो, दुआ कर दो। खुशी से
الحمد لله رب العالمين سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد